तौरात में है कि और ऐसा हुआ कि जब शमूएल बूढ़ा हो गया तो उसने अपने बेटों को मुकर्रर किया कि इसराइल की अदालत करे। उसके पहलोटे का नाम यूएल था और दूसरे बेटे का नाम एबिया था। वो दोनों बेर सबा में काजी मुकर्रर थे और अदालत में तरफदारी करके इंसाफ की पैरवी करते और रिश्वत लेते। कुछ बुज़ुर्ग जमा होकर रास्ते में शमूएल के पास आए और उसे कहा, देख तू बूढ़ा हुआ और तेरे बेटे तेरी राह पर नहीं चले, अब किसी को हमारा बादशाह मुकर्रर कर जो हम पर हुकूमत किया करे, जैसा कि सब कौमों में है। दरअसल हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की नाफरमानी और वादा खिलाफ़ी से बखूबी वाकिफ़ थे। इसलिए उन्होंने कहा कि अगर मैंने किसी को बादशाह मुकर्रर कर दिया और उसने जिहाद का हुक्म दिया तो तुम अपनी आदत के मुताबिक उसका हुक्म मानने से इनकारी हो जाओगे। उसी तरह जैसे तुम्हारे बुज़ुर्गों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कह दिया था कि तुम और तुम्हारा रब लड़े, हम तो यहीं बैठे हैं। और जब हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम ने तुम्हारे बड़ों से जिहाद के लिए कहा तो वो मौत के डर से शहर से बाहर वादी में जाकर छुप गए थे। हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की बात सुनकर बनी इसराइल के बुज़ुर्गों ने शर्मिंदा होते हुए कहा, ए अल्लाह के नबी, अब ऐसा नहीं होगा, हम बहुत ज़्यादा ज़लील और रुसवा और तबाह बर्बाद हो चुके हैं। अगर बादशाह ने जिहाद का हुक्म दिया तो हम अल्लाह की राह में दुश्मन का डट कर मुकाबला करेंगे। ये सुनकर हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में दुआ की तो उनकी दरख्वास्त कबूल फरमाते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दिया और उन्हें जिहाद का हुक्म दिया। लेकिन बाद में वही हुआ जिसका अंदेशा आप अलैहिस्सलाम ने ज़ाहिर फरमाया था, यानी बनी इसराइल की एक बहुत मामूली तादाद जिहाद के लिए तैयार हुई और बकिया सब ने मुँह फेर लिया। तफसीर जमल में है कि बनी इसराइल ने चूँकि बादशाह मुकर्रर करने की दरख्वास्त दी थी, चुनाचे हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक असा मिला और बताया गया कि जो शख्स तुम्हारी कौम का बादशाह होगा उसका कद इस असा के बराबर होगा। चुनाचे लोगों की पैमाइश करने पर तालूत का कद उस असा के बराबर निकला तो हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं तुम्हें हुक्म बनी इसराइल का बादशाह मुकर्रर करता हूँ। और बनी इसराइल से फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बनाकर भेजा है। तालूत को बादशाह मुकर्रर किए जाने की एक हिकमत तारीख़ तबरी में इस तरह बयान की गई है कि तालूत बहिश्ती था, यानी मिशकीज़े में पानी भरकर छिड़का करते थे और अपने गधे पर पानी भरकर लाया करते थे। एक रोज़ उनका गधा रास्ता भूल गया और उस रास्ते पर जा निकला। ये देखकर उनके नबी शमूएल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ने तालूत को तुम्हारे लिए बादशाह मुकर्रर किया है। सालबी के मुताबिक तालूत का नसबनामा इस तरह है, सावल बिन कैश बिन अफ़ील बिन सारू बिन तहूरत बिन अफ़ीह बिन अनीस बिन यामीन बिन याकूब। इमाम इब्न कुतैबा अपनी तसनीफ़ किताबुल मुआरिफ़ में तालूत के बारे में एक कौल नकल करते हैं कि वहब के कौल की बुनियाद पर वो बिन यामीन की ज़ुर्रियत में से थे जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के माँ जाए भाई की नस्ल है। इब्तिदा में वो नहायत तंगदस्त और ऊँट चराया करते थे। अपने गांव से 2 गुमशुदा गधों की जस्तजू में निकले और शमूएल अलैहिस्सलाम के यहाँ जाकर ठहर गए। उन्हें देखकर शमूएल अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को ख़बर दी कि तालूत तुम्हारा बादशाह है और ये बिन्यामीन की नस्ल से है। इब्न कसीर बहवाला इमाम सालबी लिखते हैं कि तालूत से मुराद तालूत बिन कैस बिन अफ़ील बिन सारू बिन तहूरत बिन अनीस बिन बिन्यामीन बिन याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहीम खलीलुल्लाह है। तारीख़ मसूदी के मुताबिक तालूत बज़ात ख़ुद चमड़ा रंगने का काम किया करता था, सालन से रोटी खाता था। उसने अपनी कौम को अमली नमूना बनकर दिखाया। कुरान मजीद में है कि बनी इसराइल ने जब ये सुना तो मुँह बनाने लगे और नागवारी से कहने लगे कि वो हम पर कैसे हुक्मरान हो सकता है, उससे ज़्यादा कहीं हकदार तो हम खुद हैं, उसको मालो दौलत की वुसअत भी हासिल नहीं। आपने कहा हुक्मरान का जो मयार
تم نے مقرر کر رکھا ہے وہ غلط ہے۔ بلا شبہ اللہ رب العزت نے حکمرانی کی قابلیت اور استعداد میں تم پر اس کو برگزیدہ اور فائق کیا ہے، اور علم کی فراوانی اور جسم کی طاقت دونوں میں اس کو وسعت عطا فرمائی ہے۔ تفسیر خازن میں ہے کہ بنی اسرائیل کے سرداروں نے اپنے نبی حضرت شموئیل علیہ السلام سے کہا کہ نبوت تو لاوی بن یعقوب کی اولاد میں چلی آتی ہے اور سلطنت یہود بن یعقوب کی اولاد میں، جبکہ طالوت ان دونوں خاندانوں میں سے نہیں ہے، اور یہ غریب آدمی ہے، کوئی مال و دولت اس کے پاس نہیں ہے، تو یہ بادشاہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس سے زیادہ تو بادشاہت کے حقدار ہم ہیں۔ اس معاملے میں یہ بنی اسرائیل کی پہلی نافرمانی تھی کہ اللہ رب العزت کے حکم کے مقابلے میں انہوں نے اپنا قیاس کیا اور بلا وجہ کی بحث شروع کر دی۔ انہیں بتایا گیا کہ سلطنت کوئی وراثت نہیں ہے کہ کسی نسل اور خاندان کے ساتھ اسے خاص کر دیا جائے، اس کا دار و مدار صرف فضل الہی پر ہے۔ طالوت کو تم پر اللہ رب العزت نے بادشاہ مقرر کیا ہے، وہ علم اور قوت میں تم سے بڑھ کر ہے، اور چونکہ علم اور قوت سلطنت کے لیے بڑے معاون ہوتے ہیں، اور طالوت اس زمانے میں تمام بنی اسرائیل سے زیادہ علم رکھتا ہے اور سب سے زیادہ جسیم اور توانا ہے، اس لیے وہی بادشاہت کا مستحق ہے، اور اللہ رب العزت جسے چاہے اپنا ملک عطا فرما دے۔ اس قوم نے یہ مطالبہ رکھ دیا کہ اگر طالوت حق تعالیٰ کا مقرر کردہ بادشاہ ہے تو اس کے ثبوت میں اللہ کی کوئی نشانی یا کوئی معجزہ پیش کیا جائے، جس پر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تمہیں خدا کے فیصلے کی تصدیق مطلوب و مقصود ہے تو تمہیں وہ بھی عطا کر دیا جائے گا، اور وہ یہ کہ جو متبرک صندوق جس میں توریت اور حضرت موسیٰ و ہارون کے نوادرات محفوظ ہیں وہ طالوت کی بدولت تمہارے ہاتھوں میں آ جائے گا۔ اس ضمن میں قرآن مجید میں آیا ہے کہ ان کے نبی نے ان سے کہا اس کی بادشاہت کی ظاہری دل جمعی ہے اور آل موسیٰ اور آل ہارون کا ترکہ ہے، فرشتے اسے اٹھا کر لائیں گے، یقیناً یہ تمہارے لیے کھلی دلیل ہے۔ تفسیر جمل، جلالین، خازن اور مدارک میں طالوت کی بادشاہی کی نشانی کا واقعہ یوں آیا ہے کہ بنی اسرائیل نے طالوت کی بادشاہی پر کوئی نشانی مانگی تو حکم الہی سے حضرت شموئیل علیہ السلام نے فرمایا طالوت کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ وہ تمہارے پاس تمہارا وہ مشہور و معروف بابرکت تابوت سکینہ آ جائے گا جس سے تمہیں تسکین ملتی تھی، اور جس میں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے تبرکات تھے۔ یہ تابوت اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام پر نازل فرمایا تھا، اس میں تمام انبیاء کرام کی تصویریں تھیں، ان کے مکانات کی تصویریں تھیں، اور آخر میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدس گھر کی تصاویر ایک سرخ یاقوت میں تھیں، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کی حالت میں قیام میں ہیں اور اس کے ارد گرد آپ کے صحابہ کرام موجود ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ان تمام تصویروں کو دیکھا، یہ صندوق نسل در نسل منتقل ہوتا ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا۔ آپ اس میں توریت بھی رکھتے تھے اور اپنا مخصوص سامان بھی، چنانچہ اس تابوت میں توریت کی تختیوں کے ٹکڑے بھی تھے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور آپ کے کپڑے اور آپ کی نالین شریفین اور حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ شریف اور ان کی عصا اور تھوڑا سا من جو بنی اسرائیل پر نازل ہوتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جنگ کے مواقع پر اس صندوق کو آگے رکھتے تھے، اس سے بنی اسرائیل کے دلوں کو تسکین ملتی تھی۔ آپ کے بعد یہ تابوت بنی اسرائیل میں چلتا رہا، جب انہیں کوئی مشکل درپیش ہوتی وہ اس تابوت کو سامنے رکھ کر دعائیں کیا کرتے اور کامیاب ہوا کرتے، دشمنوں کے مقابلے میں اس کی برکت سے فتح پاتے۔ جب بنی اسرائیل کی حالت خراب ہوئی اور ان کی بدعملی بہت بڑھ گئی اور اللہ رب العزت نے ان پر عمالقہ کو مسلط کیا تو ان سے تابوت چھین کر لے گئے اور اس کو نجس اور گندے مقامات میں رکھا اور اس کی بے حرمتی کرتے رہے، اور ان گستاخیوں کی وجہ سے عمالقہ کے لوگ طرح طرح کے امراض مصائب میں
مبتلا ہوتے رہے۔ ان کی 5 بستیاں ہلاک ہو گئیں اور انہیں یقین ہو گیا کہ تابوت کی توہین اور بے ادبی ہی ان کی بربادی کا باعث ہے۔ چنانچہ انہوں نے تابوت ایک بیل گاڑی پر رکھ کر بیلوں کو چھوڑ دیا اور فرشتے اسے بنی اسرائیل کے سامنے طالوت کے پاس لے آئے، اور چونکہ اس تابوت کا آنا بنی اسرائیل کے لیے طالوت کی بادشاہی کی نشانی قرار دیا گیا تھا، لہٰذا بنی اسرائیل نے یہ دیکھ کر طالوت کی بادشاہی کو تسلیم کر لیا اور بلا تاخیر جہاد کے لیے آمادہ ہو گئے، کیونکہ تابوت کے آنے سے انہیں اپنی فتح کا یقین ہو گیا تھا۔ طالوت نے بنی اسرائیل میں سے 70,000 جوان منتخب کیے، جن میں حضرت داؤد علیہ السلام بھی تھے۔ دین اسلام کے مختلف امور سے آگہی کے لیے ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیجئے۔